अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नवाए फिक्र। आज 9 जुलाई है, मोहतरमा फातिमा जना का यौम वफ़ात। मोहतरमा फातिमा जना 31 जुलाई 1893 को बॉम्बे प्रेसिडेंसी के एक शहर खतवार में पैदा हुई, जिसे आज के दौर में गुजरात कहा जाता है। मोहतरमा फातिमा जना डेंटल सर्जन थी और उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी कायदे आज़म, तहरीक पाकिस्तान और फिर पाकिस्तान के लिए वक्फ कर दी। वो जनवरी 1960 से 9 जुलाई यानी आज 9 जुलाई है 1967 तक, यानी अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन तक वो पार्लियामेंट में लीडर ऑफ अपोजिशन रही। उनकी वफ़ात के बाद नूरुल अमीन लीडर ऑफ द अपोजिशन सेलेक्ट हुए। आज प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने एक स्टेटमेंट दी कि पीटीआई के चेयरमैन दूसरे लोगों के ज़रिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को कातलाना हमले की धमकियां देने का मंसूबा बना रहे हैं और वो मंसूबा बहुत बुरी तरह बेनकाब हो चुका है। साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडे की गलीज़ मुहिम जारी रखे हुए हैं। वो 9 मई के रियासती अदारों पर हमले के मंसूबे की नाकामी के बाद भी दोबारा इक़्तिदार में आने के लिए बेताब हैं। उनके पास क्या सबूत हैं ये तो मैं नहीं जानता, प्राइम मिनिस्टर ने किस बेस पर ये बातचीत की, लेकिन शाहीन सबाही साहब हैं जो न्यूयॉर्क बेस्ड हैं और वो और मोहित पीरज़ादा, ये दो ऐसे साहबान हैं जो कि इमरान खान के क्या कहना चाहिए हवारी हैं, उनके पैरोकार हैं और उनके लिए वो झूठ की और प्रोपेगेंडे की किसी भी हद को टच करने के लिए तैयार हैं। मैं अपनी बात को आगे साबित करूँगा। इनकी शाहीन सबाही साहब की एक ट्वीट है और उस ट्वीट को ये आप मेरे साइड पे शोल्डर पे देख रहे हैं, इस ट्वीट को आप पढ़ सकते हैं। व्हाट्सएप के जोहला ने इमरान खान साहब के हुक्म के मुताबिक व्हाट्सएप पर और सोशल मीडिया के जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर खूब वायरल किया। वो कहते हैं कि मैं 1968 में पेशावर के उस जलसे में मौजूद था जब 20 फीट के फासले से एक लड़का हाशिम उठा और उसने अयूब खान साहब पर गोली चला दी और वो मेज़ के नीचे छुप गए। गोली तो नहीं लगी मगर उस दिन उनके जब्र का महल धड़ाम से गिर गया। शाहीन सबाही साहब और इमरान खान साहब और खान साहब के जो व्हाट्सएप के टाइगर्स हैं वो अवाम को, कौम को इस ट्वीट को वायरल करने के बाद क्या मैसेज देना चाह रहे हैं कि कोई भी शख्स वो उठे और उसकी अगर सियासी मुखालफत है किसी भी के साथ और वो उठे और उठकर गोली चला दे। खान साहब आप खुद भी इसी किस्म की सोच, इसी किस्म की मेंटालिटी का शिकार हुए हैं। अगर आपको याद हो आप पर भी गोली चली है, ठीक है सर, तो आपको इस किस्म की पुरतशद्दद और अदम बर्दाश्त की पॉलिटिक्स और इसका बयानिया बनाने की मेरा ख्याल है कि आपको ये हरकत नहीं करनी चाहिए। चलते हैं मोहित पीरज़ादा साहब की तरफ, जिनको मैं बहुत बेहतर शख्स समझता था और मैं उनको सुनता था, वो डॉट कनेक्टिंग बड़ी अच्छी करते थे। मैंने पीटीआई के टिकटॉक के ऑफिशियल वहाँ से एक टिकटॉक का पीस उठाया है, आइए मैं आपको सुनाता हूँ। कि हेलीकॉप्टरों से सवात में नौजवान लड़कों को फेंका गया एज अ पनिशमेंट, एग्जांपल सेट करने के लिए। अभी पंजाब से किसी को हेलीकॉप्टरों से फेंका गया, ठीक है, तो बलूचिस्तान में हेलीकॉप्टरों से फेंका गया, सवात में हेलीकॉप्टरों से फेंका गया सजा देने के लिए। मैं राइट हमने सुना, इग्नोर कर दिया क्योंकि हम नेशनल सिक्योरिटी स्टेट, हम समझ रहे थे हम तो अपनी नेशनल सिक्योरिटी स्टेट को बचा रहे हैं।
اور نیشنل سیکورٹی اسٹیٹ کو بچانے کے لیے شاید اس قسم کے ظلم کرنے ہی پڑتے ہیں. یہ سب کچھ ہمارے سامنے ہوتا رہا. سارے میڈیا کو پتا تھا, سارے اخباروں کو پتا تھا, سارے ٹیلی ویژن چینلز کو پتا تھا, لیکن ہم خاموش تماشا. جی سنا آپ نے یہ شخص کیا بکواس کر رہا ہے کہ جناب ہیلی کاپٹر سے زندہ لوگوں کو پاکستان آرمی نے دھکے دیے اور ان کو مار دیا, اور بقول ان صاحب کے ان سب کو پتا تھا اس چیز کا اور یہ خاموش رہے. پہلے تم انسان جوتی اتار لینا کہ تم خاموش کیوں رہے, کہ اتنا ظلم اور جبر اور تشدد ہو رہا تھا اور تمہیں پتا تھا اور تم خاموش رہے. سب سے پہلے تو تمہیں پھانسی کی سزا ہونی چاہیے, تم تو انسان کہلانے کے بھی قابل نہیں ہو. اور 9 مئی کو جب لائیو چل رہا تھا سارا کچھ ٹی وی کے اوپر تو تم آنسو بہا کے رو رہے تھے, یہ ہو گیا پاکستان کا سوشل فیبرک, یہ گھڑیس رہے ہیں, یہ عورتوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں, اور لوگ مر رہے تھے. اور پاکستان بقول آپ کے پاکستان آرمی دھکے دے رہی تھی ہیلی کاپٹر سے پاکستانیوں کو اور مار رہی تھی, اور تمہیں پتا تھا اور تم خاموش تھے. 2 لاکھ دی لعنت تیرے جمنے تے بھی. یعنی یہ اتنا بڑا لکھا شخص ہے, اس کے بارے میں مطلب یہی کہا جا سکتا ہے you can have lots of college degrees by your side and still be an idiot. اس سے زیادہ میں تمہیں کیا کہوں. یعنی جھوٹ اس روانی اور فراوانی سے بولتے ہیں کہ شیطان بھی ایک دفعہ سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ یار یہ پاکستانی ہے, یہ تو میرے سے بہت زیادہ آگے نکل گئے ہیں, میری کیا تو ضرورت ہی نہیں تھی. بہرحال وزیر اعظم صاحب کی اس تقریر کے بارے میں احمد کے پاس چلتے ہیں اور ان سے ان کا پوائنٹ آف ویو لیتے ہیں. جی احمد. جی رانا صاحب, وزیر اعظم صاحب نے ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو آرمی چیف کے خلاف سوشل میڈیا کے اوپر کمپین چلائی جا رہی ہے وہ بڑی سخت نامناسب ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جو آرمی چیف کے اوپر جو حملے کروانے کی بات ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ وہ بھی انتہائی غیر نامناسب ہے. عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سیاستدانوں کو کافی زیادہ بخار رہتا ہے اس چیز کا کہ کسی طریقے سے ان کو لفٹ ہو جائے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ جیسے ہی اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ مل جائے گی ان کو حکومت بھی مل جائے گی. لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وہ کس پولیٹیکل فلاسفی کے تحت کام کرتے ہیں, کس طریقے سے لوگوں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں, کس طریقے سے وہ لوکل ہارمنی ود ویریس فیکٹرز رکھتے ہیں, اور کس طریقے سے وہ ملک کو ترقی دیتے ہیں. ان تمام فیکٹرز کو دیکھتے ہوئے جو ہے, اور ان تمام فیکٹرز میں کامیابی جو ہے ہر پارٹی کی, اس کے بعد پھر اس کو الیکشن میں ووٹ ملتے یا نہیں ملتے, اس کی بیس کے اوپر یہ شاید ازیوم کر لینا کہ اسٹیبلشمنٹ جس کی سب سے زیادہ دوستی ہے یا اسٹیبلشمنٹ جس کی سب سے زیادہ حمایت کرتی ہے وہ جیتتا ہے. بینظیر بھٹو نے جب آ کے پہلا الیکشن جیتا تھا تو وہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ نہیں تھی, پھر بھی انہوں نے الیکشن جیتا تھا. دوسرا الیکشن بھی ایسے تھا. تو یہ کہہ دینا کہ اسٹیبلشمنٹ ساتھ ہوگی اور پھر وہی پارٹی جیتے گی, تو یہ ایک مشکل سا اور لا یعنی قسم کا امر ہے, اور بلا وجہ فورس کرنے والی بات ہے. جو ووٹ ہے وہ آپ لینے کے لیے آپ کو اپنی پوری کی پوری پارٹی کو کلٹیویٹ کرنا پڑتا ہے, لوگوں کو ساتھ میں لانا پڑتا ہے, پھر کہیں جا کے پارٹی پوزیشن بہتر ہوتی ہے, سیٹیں ملتی ہیں, ووٹ بنتے ہیں. اور یہی ماضی میں ہم نے دیکھا کہ پارٹیز نے گریجولی گرو کیا ہے, اور کنہوں نے گرو کیا اور پھر جیسے پیپل پارٹی پہ ایک دفعہ عروج تھا, مسلم لیگ نون پہ ایک دفعہ عروج تھا, پی ٹی آئی پہ بھی عروج والی سچویشن ہے یا تھا, جو بھی ہے تو الیکشن بتائے گا. تو یہ ساری کی ساری جو چیزیں ہیں وہ اس چیز کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں کہ آپ نے عوام کے لیے کیا کیا. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ بیٹھ کے صرف باتیں کرتے رہیں اور سمجھیں کہ فورسز آپ کے ساتھ ہیں تو آپ کے ہاتھ میں رزلٹ آ جائے گا, یہ ممکن نہیں. جی رحم صاحب. احسن اقبال صاحب نے کل جیو کے ایک پروگرام جرگہ میں سلیم صافی صاحب کو انٹرویو دیتے ہوئے ایک سٹیٹمنٹ دی, اور وہ سٹیٹمنٹ کافی کنٹروورشل ہو گئی. آئیے پہلے آپ کو وہ سٹیٹمنٹ سناتے ہیں. ہم بنیادی طور پہ چاہتے ہیں, چونکہ آپ ہمارے ساتھی ہیں, ہم آپ کو ایک سٹرکچرل ٹرانسفارمیشن اکنامک میں مدد کریں کہ آپ ایک پسماندہ زرعی معیشت سے ایک انڈسٹریل اکانومی کی طرف اٹھیں, اور اس کے لیے ہم آپ کو جدید انفراسٹرکچر بنا کے دینا چاہتے ہیں, آپ سے انڈسٹریل کوآپریشن کرنا چاہتے ہیں تاکہ آپ اگر مضبوط ہوں گے تو ہم بھی مضبوط ہوں گے, چونکہ آپ ہمارے ساتھی ہیں. اس حوالے سے تقریباً 2013 اور 18 میں
جو ہماری سرمایہ کاری ہے چین کی تقریباً $25 ارب سے زیادہ مختلف منصوبوں کے اندر آئی. سب سے بڑی چیز جو میں تفصیل جائے بغیر، چونکہ سب کو پتہ ہے کہ توانائی کے منصوبے کیا بنے، کیا شاہراہیں بنی، فائبر آپٹک لگی، وہ سب علیحدہ چھوڑ دیجیے. میرے نزدیک جو سب سے بڑا کام ہوا تھا سی پیک کے دوران، وہ پاکستان اور چائنا کے تعلقات میں اقتصادی اینگل داخل ہوا جو پہلے مسنگ تھا، اور اس کے ساتھ ایک مومنٹم بنا تھا اقتصادی کوآپریشن کا بیونڈ گورنمنٹ. آپ کو اگر یاد ہوگا سلیم صافی صاحب، 2017-18 میں اسلام آباد کے تجارتی مراکز میں ہر سیکٹر میں چین کی کمپنی کا دفتر کھل گیا تھا، اور جو ہمارے سی پیک کے دشمن تھے انہوں نے پروپیگنڈا کرنا شروع کر دیا تھا کہ جی ایسٹ انڈیا کمپنی آ رہی ہے. اگر آپ کراچی اسلام آباد کی کسی پرواز پہ سفر کر رہے ہوتے اس دوران، تو آپ کو بلا مبالغہ 5, 10, 15 چینی بزنس مین ہر جہاز میں ملتے تھے، کیونکہ وہ یہاں تلاش کر رہے تھے اپرچونٹیز. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ پریزیڈنٹ شی نے ان سب کو کہا تھا کہ آپ پاکستان جا کے اپرچونٹیز تلاش کریں. اس موقع پر جو تبدیلی آئی، اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے ذاتی طور پہ علم ہے کہ چین نے یہ چیز بڑے، جو ان کا ایک انداز ہے سفارتی انداز میں، اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کو کہنے کی کوشش کی کہ آپ کوئی نیا تجربہ نہ کریں چونکہ سی پیک ڈیریل ہو جائے گا. اور پھر انہیں کہا گیا کہ نہیں، آپ تسلی رکھیں، جو بھی آئے گا ہم اسے ٹھیک رکھیں گے. وہ جی احمد، ہمارے سیاستدان تھوڑی سی پولیٹیکل مائلیج کے لیے بڑی بڑی سٹیٹمنٹس دے جاتے ہیں، اور ایسی سٹیٹمنٹس بھی دے جاتے ہیں اور ایسی باتیں بھی کر جاتے ہیں جو ان کو نہیں کرنی چاہیے. آپ اس بارے میں کیا پوائنٹ آف ویو رکھتے ہیں، ہمارے ساتھ شیئر کیجئے. جی احمد. جی السلام علیکم. رانا صاحب، احسن اقبال صاحب نے کل جیو کے پروگرام کے ایک انٹرویو میں کہا کہ 2018 کے الیکشن سے پہلے کچھ بزنس مینوں کو چین کی طرف سے، چینی کمپنیوں کی طرف سے یہ کہا گیا کہ اگر پاک فوج یا پاکستانی اسٹیبلشمنٹ الیکشن میں کسی قسم کی کوئی بھی کہہ لیں کہ کوئی بھی مداخلت کرے گی، کچھ کرے گی، تو اس سے سی پیک کو نقصان ہو سکتا ہے. کل انہوں نے یہ بات تو کر دی پروگرام میں، پھر بہت زیادہ اس پہ کرٹیسزم آ گیا. تو آج انہوں نے پھر کہا کہ میں نے تو میری تو بیان کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ لیا گیا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہوئی تھی، وہ تو صرف چینی کچھ کمپنیوں نے کہا تھا. لیکن یہ واقعی درست بات ہے کہ ہمارے ہاں الیکشن فری اینڈ فیئر تو کم ہوتے ہیں، نمبر 1. نمبر 2 یہ بھی ہے کہ 2018 کے بعد سے ہی، جو الیکشن کے بعد سے ہی ایسی فضا بنی کہ جس میں پھر چینی کمپنیاں جو ہیں وہ سی پیک میں تھوڑا سا انہوں نے ہاتھ کھینچ لیا، اور ایک وقت ایسا بھی آ گیا کہ لوگوں نے واضح طور پہ کہنا شروع کر دیا کہ سی پیک اب بند ہو چکا ہے، سی پیک نہیں چل رہا. تو بہرحال اب سچویشن تھوڑی سی ڈفرینٹ ہے. چائنا بھی مزید انویسٹمنٹ کرنے کا پلان بنا رہا ہے اور پاکستان بھی اس کو ویلکم کرتا ہے، لیکن چین کی ایک ہی کنڈیشن ہے، اور وہ یہ ہوتی ہے کہ پاکستان میں امن رہے، اسٹیبلٹی رہے. لیکن جو سچویشن لگ رہی ہے وہ یہاں پہ امن ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. جو پارٹیوں کی پولیٹکس ہے اتنی کہہ لیں کہ اس وقت ناقص ہو چکی ہے، نمبر 1. نمبر 2، امریکہ کی انوالومنٹ بھی بہت زیادہ کھل کے سامنے آ گئی. پہلے خان صاحب کی گورنمنٹ اتارنے میں، پھر خان صاحب کو اتارنے میں، پھر خان صاحب کو لگانے میں. سمجھ نہیں آ رہا کہ امریکہ یہاں پہ چاہتا کیا ہے. میرا خیال ہے کہ ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ انسٹیبلٹی رہے. تو یہاں پہ تو اسٹیبلٹی نام کی چیز ہمیں نہیں نظر آ رہی، اور اگر یہ نہیں ہوتی تو پھر گروتھ یا ترقی اس طرح نہیں ہو پائے گی جس تیزی کے ساتھ باقی ممالک میں ہو رہی ہے. تو بہرحال سی پیک کا آنا اور سی پیک کا یہاں پہ ہونا اور پاکستان کے لیے بہتر انداز سے ہونا وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے بجائے کہ. اور یہ والا جو میسج ہے احسن اقبال صاحب کا، یہ تو ایسے لگتا ہے جیسے چین کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ مداخلت نہ کریں الیکشن میں، آپ کو کوئی رائے حق یا کچھ بھی نہیں ہے. انہوں نے چین، سعودی عرب، قطر، ایران سب کی دوستی کروا دی، ہماری طرف نہ آ پائے. تو یہ ایک مناسب بات نہیں ہے. ترقی اس وقت اہم ہے اور باقی ملک ترقی کرتے جا رہے ہیں اور ہم اقتدار کے جھگڑوں میں پڑے ہوئے. جی رانا صاحب. مولانا فضل الرحمان نے کل ایک سٹیٹمنٹ دی کہ زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب نے دبئی میں اکیلے ہی ملاقات کر لی اور ان کو لفٹ ہی نہیں کرائی، یعنی کہ وہ
बड़ी नाराज़गी का इजहार कर रहे हैं कि जनाब जब बंदर बांट का टाइम आया तो आपने मुझे उसमें से निकाल बाहर किया, तो तीसरे बंदर को उन्होंने शामिल क्यों नहीं किया। चलते हैं अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि ये क्या कहानी है। जी अहमद। जी राना साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब की अभी एक स्टेटमेंट आई है, पेशावर में उन्होंने कोई इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने बड़ा शदीद नाराजगी का इजहार किया है। उन्होंने कहा कि वो पीडीएम के सदर हैं, पीडीएम के अंदर पीपल्स पार्टी भी शामिल है, नून लीग भी शामिल है, और ये दुबई वाली जो मुलाकात है 2 रुकनी कमेटी की जरदारी साहब की, नवाशी साहब की, ये क्या मुलाकात है। उन्होंने कहा इसमें पीडीएम को एतमाद में नहीं लिया गया, इसमें बड़े अफसोस की बात है। फजलुर रहमान साहब को इस चीज़ का बड़ा वाज़ेह एहसास हो जाना चाहिए कि जब कभी मियाँ साहब को ज़रूरत पड़ती है तो फजलुर रहमान साहब को आगे कर देते हैं, सरबराह बना के, या पीडीएम के हेड है। जब कभी उनकी ज़रूरत ख़त्म हो जाती है तो वो फिर उनको पूछते भी नहीं है, सीधा जाकर जरदारी साहब से या जिससे भी डील करनी होती कर लेते हैं। यही सियासत होती है और सियासतदान ऐसे ही किए करते हैं, और फजलुर रहमान साहब को भी जब चांस मिलेगा वो भी ऐसे ही करेंगे। ये पार्टी पॉलिटिक्स है और इसमें इसी किस्म की शिद्दत होती है। हमारे यहाँ 2 पार्टी वाली सिचुएशन तो नहीं है अमेरिका की तरह, यहाँ तो मल्टी पार्टी है, और मल्टी पार्टी के अलावा भी बहुत सारी पार्टियां हैं जो हुकूमत बनाने, गिराने, खेलने सब में मतलब हर वक्त ही इन्वॉल्व रहती हैं। तो इसलिए यहाँ पे तो बहुत ही ज़्यादा कसीर पार्टी हैं जिनके इंटरेस्ट हैं और बड़े गैर मुल्की हाथ भी हैं। और बस करने का मकसद ये है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब का ये वाला जो गिला है उनकी पार्टी की लीडरशिप से तो ठीक है कि जरदारी साहब और नवाशी साहब ने उनको पूछा ना बताया कि क्या बातचीत हुई है और उनकी आपस में क्या जो है चीजें तय हुई हैं, जिसके बारे में सुना था कि इंटरिम गवर्नमेंट के लिए नाम फाइनलाइज कर लिए गए हैं और उनका किसी 1-2 नामों पे इत्तेफाक हो रहा है, नहीं हो रहा है, इस तरह की बातें। और फिर अगले वज़ीर आज़म के लिए किस तरह चलना है वो भी हिकमत अमली सारी डिस्कस की गई है। नवाशी साहब ने अपनी सलाह दी है, जरदारी साहब ने अपने मशवरे दिए हैं और काफ़ी चीज़ों के ऊपर इत्तेफाक राय भी हुआ है। बिलावल भुट्टो साहब भी इस मीटिंग में मौजूद थे, मेरा ख्याल है मरीम नवाज साहब भी मौजूद थे। तो ये 4-5 की मीटिंग थी और बाद में सुना है कि नवाज शरीफ साहब की और जरदारी साहब की भी 1-on-1 अलहदा से भी मुलाकात हुई। तो बहरहाल ये सारी चीज़ें जो है फजलुर रहमान साहब को पसंद नहीं आई। और दूसरा, फजलुर रहमान साहब ने इंटरव्यू में ये भी कहा कि उनको भी फैज़ हमीद साहब मिले थे और उन्होंने भी कहा था कि आप सेनेट चेयरमैन बनते हुए अच्छे लगते हैं। तो उन्होंने कहा कि उन्होंने फिर उनकी ख्यालत से इत्तफाक नहीं किया, इसलिए फिर बाद में पीडीएम को साइडलाइन कर दिया गया। तो बहरहाल पीडीएम वोट ले लेती, साइडलाइन ना होती, वोट ही नहीं मिले तो वोट तो कोई और ले गया। तो जो वोट लेता है वही फिर रहता है। अब अगर आप ये कहें कि फैज़ हमीद साहब ने वोट डलवाने हैं तो इसको तो कोई मानने को तैयार नहीं होगा। वोट तो आपने लेने होते हैं और लोगों के काम करके लेने होते हैं, ना कि लोगों से कुर्बानियां दिलवा के खुद वोट लेना। तो जो वोट लेगा वही स्टे करेगा। जी रंग साहब। ख़वातीन हज़रात, क्या इमरान खान साहब ने 9 मई से कुछ सीखा? क्या उन्होंने हुकूमत में आने, हुकूमत करने और फिर हुकूमत से बाहर जाने के इस प्रोसेस में कुछ सीखा? क्या इमरान खान साहब ने जो 1.5 साल एक नफ़रत का बयानिया बिल्ड किया और फिर उसके नताइज उनको जो देखने पड़ रहे हैं इस वक्त, क्या उन्होंने इससे कुछ सीखा? मेरा नहीं ख्याल। क्या इमरान खान साहब को अपनी पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी रीस्ट्रक्चर और रीवैल्यूएट नहीं करनी चाहिए? खान साहब ने जो डैमेज पाकिस्तान के सोशल फैब्रिक को दिया वो रिपेयर होने में बहुत टाइम लगेगा। पाकिस्तान को इस वक्त एक बहुत ही इफ़ेक्टिव और कॉन्क्रीट लॉ मेकिंग की ज़रूरत है एज़ फार एज़ ये जो पॉलिटिकल पार्टियों की सोशल मीडिया पॉलिसीज़ हैं और उनकी जो टीमें हैं वो वेल रिकग्नाइज्ड होनी चाहिए और उनको उनकी लिमिट्स का पता होना चाहिए। दोज पीपल शुड बी एजुकेटेड इनफ और ट्रेंड इनफ कि उन्हें पता हो कि कहाँ से हम पाकिस्तान की रेड लाइन क्रॉस कर रहे हैं, हमारी क्या लिमिट्स हैं, किसके अंदर रहकर हमने पॉजिटिविटी के साथ बर्दाश्त की, प्यार की, जमहूरी रवैयों की सियासत करनी है। क्या ये सोच हमारे सियासतदानों में है? किसी भी पार्टी को ले लें आप, वो सिर्फ ये चाहती है कि उसकी ऑपोजिट पार्टी बदनाम हो, बुरी तरीके से जलील हो। उसके लिए वो इस चीज़ को बाला ताक रखते हैं कि सामने खातून है, मर्द है, कोई बुज़ुर्ग है, उनका काम सिर्फ पगड़ी उछालना है और वो पगड़ी उछालने में
دیر نہیں لگاتے. میں بہت سارے سوالات آپ کے پاس چھوڑتا جا رہا ہوں. آپ میری رائے سے اختلاف کرنے کا حق رکھتے ہیں. آپ کمنٹس میں ضرور لکھیں, اپنی رائے کا اظہار کریں. میں آپ سے اجازت لوں گا. اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.